वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से अहम मुलाकात की, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के अमूर, पाक भारत कशीदगी और फ़लस्तीन के मसले पर तफसीली गुफ्तगू हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी की जानिब से जेल में बेहतर सहूलियात से मुतालिक दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई, जिसकी सदारत जस्टिस राजा अनाम अमीन मनहास ने की। अदालत में बुशरा बीबी के वकला उस्मान गुल और ज़हीर अब्बास एडवोकेट पेश हुए, जबकि एडवोकेट जनरल ऑफिस की जानिब से जेल सुप्रिटेंडेंट की जानिब से तैयार करदा रिपोर्ट अदालत में जमा करवा दी गई है। साबिक कप्तान और लेजेंडरी बैटर यूनुस ने मोहम्मद आमिर की बॉलिंग की तारीफ करते हुए कहा कि उन्होंने बाबर आजम जैसे बड़े बैटर को तजर्बे के साथ शानदार तरीके से आउट किया है। निजी चैनल पर गुफ्तगू करते हुए यूनुस खान ने कोयटा ग्लैडिएटर की मजमूई बॉलिंग कारकर्दगी को सराहा और कहा कि टीम ने खास तौर पर पेशावर के खिलाफ शानदार बॉलिंग का मुजाहरा किया है। आज़ाद भारत की तारीख में सन 1971 के भारत पाकिस्तान शिमला मुआहदा को अहम मुकाम हासिल है। बरतानवी दौरे हुकूमत में तारीखी शहर शिमला भारत का मौसम गर्मा का दारुल हुकूमत था। आज़ादी के बाद भी शिमला शहर की अहमियत बहुत ज्यादा रही। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से अहम मुलाकात की, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के अमूर, पाक भारत कशीदगी और फ़लस्तीन के मसले पर तफसीली गुफ्तगू हुई। मुलाकात के दौरान मोहसिन नकवी ने मौलाना फजलुर रहमान को नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के फैसलों और भारत के गैर मंतकी और यकतरफा इक़दामात पर पाकिस्तान के असूली मौक़िफ़ से आगाह किया। इस मौका पर मोहसिन नकवी ने मौलाना फजलुर रहमान की खैरियत दरियाफ्त की और उनकी सेहत के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। मुलाकात में मौजूदा इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। गुफ्तगू के दौरान मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि नरेंद्र मोदी एक मुसलमान दुश्मन जहनियत का हामिल शख्स है और जहां भी इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ कोई महाज खुलता है, मोदी उसके सामने साफ आरा हो जाता है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि भारत आग से खेलने की कोशिश कर रहा है और अगर किसी भी किस्म की मुहमजोई की गई तो पाकिस्तान भरपूर कुव्वत से उसका जवाब देगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी की जानिब से जेल में बेहतर सहूलियात से मुतालिक दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई, जिसकी सदारत जस्टिस राजा अनाम अमीन मनहास ने की। अदालत में बुशरा बीबी के वकला उस्मान गुल और ज़हीर अब्बास एडवोकेट पेश हुए, जबकि एडवोकेट जनरल ऑफिस की जानिब से जेल सुप्रिटेंडेंट की जानिब से तैयार करदा रिपोर्ट अदालत में जमा करवा दी गई है। अदालत ने हदायत की है कि जमा करवाई गई रिपोर्ट दरख्वास्त गुजार के वकील को फराहम की जाएगी ताकि वो आइंदा समाअत पर अपना मौकिफ पेश कर सकें। रिपोर्ट के मुताबिक बुशरा बीबी को जेल में अलहदा और कुशादा कमरे में रखा गया है, जहां इन्हें रोजाना 2 मरतबा टीबी मुआयने की सहूलत दी जा रही है। इसके साथ साथ इन्हें मैट्रेस, कुर्सी, टेबल और किताबों की अलमारी फराहम की गई है, जबकि कमरे में लाइट और पंखे का भी मुकम्मल इंतजाम मौजूद है। रिपोर्ट में मजीद बताया गया है कि मौसम गर्मा के पेश नजर कमरे में रूम कूलर भी लगाया गया है और जेल में LCD की सहूलत भी मौजूद है। इलावा से बुशरा बीबी को एक अलहदा किचन मुहैया किया गया है, जहाँ वो खाना तैयार कर सकती है, जबकि खाने का पहले मेडिकल ऑफिसर मुआयना करता है। अदालत ने केस की आइंदा समाअत रोस्टर के मुताबिक मुकर्रर कर दी है और मौजूदा समाअत मुलतवी कर दी है। दूसरी जानिब इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अमजद अली शाह ने नवंबर एहतजाज के 29 मुकदमात में बुशरा बीबी की अबूरी जमानत में 20 मई तक तोसी कर दी है। समाअत के दौरान तमाम तफ्तीशी अफसरान अदालत में मौजूद थे, जहाँ प्रोसिक्यूटर सैयद जहीर शाह ने इस्तगासा का रिकॉर्ड अदालत में पेश किया। बुशरा बीबी के वकील फैसल मलिक ने इस्तदा की है कि इनकी मौकला को इन मुकदमात में शामिल तफ्तीश किया जाए और ये अमल इनके शोहर इमरान खान और कानूनी टीम की मौजूदगी में मुकम्मल हो। अदालत ने ये इस्तदा मंजूर करते हुए हुक्म दिया है कि बुशरा बीबी को इन मुकदमात में इनके शोहर और कानूनी टीम की मौजूदगी में शामिल तफ्तीश किया जाएगा। आज़ाद भारत की तारीख में सन 1971 के भारत पाकिस्तान शिमला मुआहदा को अहम मुकाम हासिल है। बरतानवी दौरे हुकूमत में तारीखी शहर शिमला भारत का मौसम गर्मा का दारुल हुकूमत था। आज़ादी के बाद भी शिमला शहर की अहमियत बहुत ज्यादा रही। इसका सबूत शिमला मुआहदा है। 1971 की जंग के दौरान जब भारत को 2 टुकड़ों में तकसीम किया गया था तो भारत की वजीर आजम आयरन लेडी इंदिरा गांधी थी। इसके बाद पाकिस्तान के सरबराह जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ शिमला मुआहदा हुआ। शिमला के राज भवन में इस मुआहदे पर दस्तखत हुए वो आज भी लोगों के तजस्सुस का मरकज है। हिमाचल राज भवन की इमारत का नाम बार्नीस कोट है। अब इसे राज भवन के नाम से जाना जाता है। यहीं पर इंदिरा और भुट्टो के माबैन शिमला मुआहदा हुआ था। भारत और पाकिस्तान के माबैन शिमला मुआहदा रात 12:40 पर हुआ था। सन 1971 में जंग हारने के बाद जब पाकिस्तान के सरबराह जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ये एहसास हो गया कि अब उन्हें मुल्क में शदीद मुखालफत का सामना करना पड़ेगा तो उन्होंने भारतीय वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी को मुज़ाकरात और मुआहदा का पैगाम भेजा। भारत ने भी इस मामले को आगे बढ़ाया और 1972 में 28 जून और 2 जुलाई के दरमियान शिमला में सरबराही इजलास तय हुआ। 25 जनवरी 1971 को हिमाचल को मुकम्मल रियासत हासिल हुई। 1.5 साल के बाद हिमाचल को ये एजाज़ हासिल हुआ कि
کہ اس کی سرزمین پر ایک تاریخی معاہدہ ہوا۔ شملہ معاہدے کے اہم نکات یہ ہیں: پرامن حل: دونوں ممالک نے تنازعات کو دو طرفہ مذاکرات کے ذریعے حل کرنے پر اتفاق کیا، جس میں کسی تیسری پارٹی کو شامل نہیں کیا جائے گا۔ لائن آف کنٹرول: جموں و کشمیر میں جنگ بندی کی لائن کو لائن آف کنٹرول کے طور پر دوبارہ بیان کیا گیا، جسے یک طرفہ طور پر تبدیل نہ کرنے کا دونوں فریقوں نے قیدیوں کی رہائی۔ بھارت نے پاکستانی جنگی قیدیوں کو رہا کرنے پر اتفاق کیا، جبکہ پاکستان نے بنگلہ دیش کی خود مختاری کو تسلیم کرنے اور تعلقات معمول پر لانے کا وعدہ کیا۔ ان دفعات کا مقصد دونوں ممالک کے درمیان دیر پا امن اور باہمی احترام کی بنیاد رکھنا تھا۔ سابق کپتان اور لیجنڈری بیٹر یونس نے محمد عامر کی بالنگ کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے بابر اعظم جیسے بڑے بیٹر کو تجربے کے ساتھ شاندار طریقے سے آؤٹ کیا ہے۔ نجی چینل پر گفتگو کرتے ہوئے یونس خان نے کوئٹہ گلیڈیٹر کی مجموعی بالنگ کارکردگی کو سراہا اور کہا کہ ٹیم نے خاص طور پر پشاور کے خلاف شاندار بالنگ کا مظاہرہ کیا ہے۔ یونس خان نے کہا کہ میں نے خاص طور پر دیکھا ہے کہ کس طرح فہیم اشرف کو سائم ایوب کے خلاف استعمال کیا گیا اور پھر محمد عامر نے انتہائی دانشمندی سے بابر اعظم کے خلاف بالنگ کی۔ ان کے مطابق محمد عامر نے اپنے پہلے اوور میں بابر کو پریشر میں لانے کے لیے کوئی لیگ بفور وکٹ بال نہیں کیا، بلکہ پہلا بال باؤنسر اور دوسرا بال کوریڈور میں کیا، جس نے بابر کو کھیلنے پر مجبور کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ عامر نے محسوس کیا کہ بابر اعظم اپنی ریتم میں آ رہے ہیں اور شاٹس کھیلنے کی کوشش کریں گے، تو دوسرے اوور میں ان پر ان کی سیونگ بال پھینک کر انہیں کلین بولڈ کر دیا۔ یونس خان کا کہنا تھا کہ یہ واضح طور پر محمد عامر کے تجربے اور ذہانت کا نتیجہ تھا، جس سے انہوں نے ٹیم کے لیے بڑا وکٹ حاصل کیا۔ غزہ میں اسرائیلی جارحیت کا سلسلہ رکنے کی بجائے مزید شدت اختیار کر چکا ہے، جہاں تازہ ڈرون حملے کے نتیجے میں 5 معصوم بچے شہید ہو گئے۔ غیر ملکی خبری ادارے کے مطابق آج صبح سے جاری اسرائیلی حملوں میں اب تک مجموعی طور پر 44 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ اسرائیل کی جانب سے صرف غزہ ہی نہیں بلکہ لبنان کے دارالحکومت بیروت کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے، جہاں اسرائیلی طیاروں نے شدید بمباری کی ہے اور اس وحشیانہ کارروائی کے دوران اسرائیلی فوج نے غزہ میں اپنے مزید 2 فوجی افسروں کی ہلاکت کی تصدیق بھی کر دی ہے۔ دوسری جانب عالمی عدالت انصاف میں غزہ میں انسانی امداد کی بندش کے خلاف مقدمے کی سماعت جاری ہے۔ فلسطینی سفیر نے عدالت کو بتایا کہ اسرائیلی امدادی اشیاء کو ایک جنگی ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہا ہے، جس سے غزہ کے شہریوں کی زندگی مزید اجیرن ہو گئی ہے۔ ادھر حزب اللہ کے رہنما نعیم قاسم نے لبنانی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ امریکہ کے ذریعے اسرائیل کو کنٹرول کرے تاکہ خطے میں مزید تباہی سے بچا جا سکے۔ علاوہ ازیں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے یمن میں امریکی حملوں کے نتیجے میں شہری ہلاکتوں پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے اور تمام فریقین سے تحمل کا مظاہرہ کرنے کی اپیل کی ہے۔ سندھ طاس معاہدہ ایک تاریخی معاہدہ ہے جو پاکستان اور بھارت کے درمیان 1960 میں عالمی بینک کی ثالثی میں طے پایا۔ یہ معاہدہ دونوں ممالک کے درمیان دریاؤں کے پانی کی تقسیم کے لیے کیا گیا تھا تاکہ پانی کے مسائل پر کوئی جنگ یا تنازع نہ ہو۔ زرعی ملک ہونے کے ناطے پاکستان میں فصلوں کی کاشت کا زیادہ تر دارومدار دریاؤں سے پانی کی آمد پر ہوتا ہے۔ ایسے میں سندھ طاس معاہدہ پاکستان کے لیے کافی اہم ہے۔ اس معاہدے کی ضرورت 1948 میں اس وقت پیش آئی جب بھارت نے مشرقی دریاؤں کا پانی بند کر دیا۔ دونوں ملکوں کے درمیان پیدا ہونے والی کشیدگی کے باعث عالمی برادری متحرک ہوئی اور 19 ستمبر 1960 میں پاکستان اور بھارت کے درمیان سندھ طاس معاہدہ طے پایا۔ اس وقت کے بھارتی وزیر اعظم جواہر لال نہرو اور اس وقت کے پاکستانی صدر ایوب خان نے 6 سالہ مذاکرات کے بعد اس معاہدے پر دستخط کیے تھے۔ معاہدے کے تحت مغربی دریا سندھ، جہلم اور چناب پاکستان کو دیے گئے، جبکہ مشرقی دریا راوی، بیاس اور ستلج بھارت کے سپرد کیے گئے۔ اس میں ڈیمز، لنک، کینالز، بیراج اور ٹیوب ویلز، تعمیر و مالی معاونت کا بندوبست بھی کیا گیا تھا۔ اس معاہدے کے تحت انڈس بیسن سے ہر سال آنے والے مجموعی طور پر 168 ملین ایکڑ فٹ پانی کو پاکستان اور بھارت کے درمیان تقسیم کیا گیا، جس میں 3 مغربی دریاؤں یعنی سندھ، جہلم اور چناب سے آنے والے 80% پانی پر پاکستان کا حق تسلیم کیا گیا، جو 133 ملین ایکڑ فٹ بنتا ہے، جبکہ بھارت کو مشرقی دریاؤں جیسے راوی، بیاس اور ستلج کا کنٹرول دیا گیا۔ دونوں ملکوں کے ماہرین نے سلال ڈیم کا تنازع 1978 میں حل کیا، پھر بلگیہار ڈیم کا معاملہ سامنے آیا۔ اس عالمی بینک کے مقرر کردہ غیر جانبدار ثالث کی مدد سے 2007 میں حل کیا۔ کشن گنگا پروجیکٹ بھی ایک متنازع پروجیکٹ تھا۔ یہ معاملہ عالمی ثالثی عدالت تک پہنچا۔ 2013 میں وہاں سے فیصلہ ہوا۔ ان تنازعات کے حل میں سندھ کمیشن کے اجلاسوں نے اہم کردار ادا کیا۔ امریکی بحریہ کے ایک جدید اور مہنگے جنگی طیارے FA-18E سپر ہارنٹ بحر احمر میں تعینات امریکی ایئر کرافٹ کیریئر USS ہیری ایس ٹورنامنٹ سے حادثاتی طور پر سمندر میں گر گیا۔ امریکی بحریہ نے تصدیق کی ہے کہ واقعے میں ایک نیوی اہلکار معمولی زخمی ہوا ہے، جبکہ حادثے کی مکمل تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ امریکی بحریہ کے بیان کے مطابق یہ جنگی طیارہ، جس کی قیمت 2021 میں $6.70 تھی، اس وقت کیریئر کے ہینگرز میں کھینچا جا رہا تھا۔ جب عملے سے اس پر کنٹرول ختم ہو گیا، طیارے کے ساتھ ساتھ اسے کھینچنے والا ٹریکٹر بھی توازن کھو بیٹھا تھا اور دونوں سمندر برد ہو گئے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ جہاز کو کھینچنے والے عملے نے فوری طور پر حفاظتی اقدامات کیے اور طیارے کے گرنے سے قبل وہاں سے خود کو ہٹا لیا۔ تمام
اہلکار محفوظ ہیں، تاہم ایک اہلکار معمولی زخمی ہوا ہے۔ امریکی بحریہ نے کہا کہ ٹرومن کیریئر اس پر موجود دیگر طیارے معمول کے مطابق اپنی کارروائیوں میں مصروف ہیں۔ طیارے کی بازیابی یا ریسکیو آپریشن سے متعلق کوئی تفصیلات جاری نہیں کی گئی۔ یہ واقعہ 6 ماہ کے اندر ٹرومن کیریئر سے جڑے FA-18 طیاروں کے ساتھ دوسرا بڑا حادثہ ہے۔ اس سے قبل گزشتہ برس کے اختتام پر ایک اور FA-18 طیارہ غلطی سے میزائل بردار امریکی جہاز USS گسٹنبرگ سے فائرنگ کے دوران نشانہ بن گیا تھا۔ خوش قسمتی سے اس واقعے میں دونوں پائلٹ زندہ بچ گئے تھے۔ USS ہیری ایس ٹرومن ان 2 امریکی ایئرکرافٹ کیریئرز میں شامل ہے جو اس وقت مشرق وسطیٰ میں تعینات ہے۔ امریکی افواج مارچ کے وسط میں یمن کے حوثی باغیوں کے خلاف شدید فضائی حملوں میں مصروف ہے تاکہ بحیرہ احمر میں بین الاقوامی جہازرانی کو لاحق خطرات کو ختم کیا جا سکے۔